السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ. الحمدللہ رب العالمین. ہم اس وقت نجف الاشرف میں موجود ہیں. یہ مولا کائنات مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ کا آستانہ عالیہ ہے. الحمدللہ ناظرین کرام آپ بھی زیارت کریں. یہ مولا کائنات کی بارگاہ میں ہم جا رہے ہیں. السلام علیک یا امیر المؤمنین امام المسلمین سیدنا علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی. دروازہ ہے آپ بھی زیارت کریں. سبحان اللہ. ناظرین کرام آپ بھی زیارت کریں بارگاہ مولا کائنات مولا علی شیر خدا نجف الاشرف عراق سے. آگے کچھ کریں نہ. الحمدللہ یہ گنبد سنہری نظر آ رہا ہے. الحمدللہ یہ سونے کا گنبد ہے. مولا کائنات مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ کا آستانہ ہے. ناظرین کرام آپ بھی زیارت کریں. دیکھیں سبحان اللہ یہ سونے کا منارہ ہے ماشاءاللہ. ابھی اس وقت مولا کائنات مولا علی شیر خدا کی بارگاہ میں حاضر ہیں. الحمدللہ ناظرین کرام آپ بھی زیارت کریں. الحمدللہ ناظرین کرام آپ بھی زیارت کریں. نورانی منظر مولا کائنات امیر المؤمنین امام المسلمین سیدنا علی ابن ابی طالب کرم اللہ وجہ کی بارگاہ ہے. سبحان اللہ الحمدللہ یہ مولا کائنات شیر خدا مشکل کشارہ امیر المؤمنین امام المسلمین سیدنا علی ابن ابی طالب کرم اللہ وجہ کریم کی بارگاہ ہے. الحمدللہ ناظرین کرام آپ بھی زیارت کریں. آپ بھی زیارت کریں. یہ سونے کا دروازہ ہے. دیکھیں الحمدللہ ماشاءاللہ ناظرین کرام سبحان اللہ داماد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ ہے. ناظرین کرام آپ بھی زیارت کریں. یہ آپ کی جالی مبارک ہے. الحمدللہ حضور مولا کائنات مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ ہے. الحمدللہ ناظرین کرام آپ بھی زیارت کریں اور دعا کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ مولا کائنات مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ بر گل رخسار محمد علی شیر خدا حامی پیغمبر صلوات